वेलकम टू माय चैनल उर्दू अदब। मैं नेमत अली आपका अपने चैनल उर्दू अदब में खैर मकदम करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि लॉकडाउन की इस मुश्किल घड़ी में आप तमाम ज़रूरी उसूलों पर अमल कर रहे होंगे और एक ज़िम्मेदार शहरी की तरह न सिर्फ अपना बल्कि अपने घर वालों का, अपने गली मोहल्ले और पड़ोस वालों का भी ख्याल रख रहे होंगे। दोस्तों, आज हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं उर्दू के एक मशहूर व मारूफ अदीब को लेकर, जिनका नाम है कन्हैया लाल कपूर। आप स्क्रीन पर सामने जो इस वक्त तस्वीर देख रहे हैं, यही है कन्हैया लाल कपूर। कन्हैया लाल कपूर की पैदाइश 27 जून 1910 को हुई थी और ये पैदा हुए थे पंजाब के अनडिवाइडेड इंडिया में, यानी कि उस वक्त हिंदुस्तान की तकसीम नहीं हुई थी, हिंदुस्तान पाकिस्तान अलग नहीं हुए थे। वहाँ के एक ज़िला लायलपुर में हुए थे, जो पंजाब का एक ज़िला है और मौजूदा दौर में अब वो फैसलाबाद के नाम से जाना जाता है, पाकिस्तान में है। उनके फादर का नाम यानी उनके वालिद का नाम हरीराम, उनकी बीवी का नाम था पुष्पावती कपूर। उनके 7 बच्चे थे और क्योंकि वो हिंदुस्तान के बंटवारे से पहले पैदा हुए थे, इसलिए उनकी नेशनलिटी इंडियन है, यानी कि वो एक हिंदुस्तानी थे। उनका ऑक्यूपेशन यानी कि उनका फ़न का मैदान क्या था? उनका फ़न का जो मैदान था वो शुरुआत में एक प्राइमरी टीचर भी रहे, लेक्चरर भी हुए, प्रिंसिपल भी हुए, लेकिन जो इन्होंने उर्दू के अंदर जो कारनामा अंजाम दिया है वो एक तंज़ व मज़ाहियत के के मैदान में इन्होंने अपनी ज़ोर आज़माइश की है। आखिर वक्त इनका जो इनका इंतकाल हुआ वो 5 मई 1980 को पूना, जो कि महाराष्ट्र में है, वहाँ पर वो इस दुनिया फ़ानी से कूच कर गए। कन्हैया लाल कपूर हमारे ओहद के बहुत कामयाब तंज़निगार और ज़राफ़त निगार हैं। उनके तसानीफ़ की तादाद बहुत ज़्यादा है, मगर बसियार नवेसी के बावजूद उनकी तहरीरें मायार से गुज़रने नहीं पाती। सबब यह है कि वो पुख्ता फ़नी शऊर के मालिक हैं। उनको बहुत शऊर था इस फील्ड के अंदर। वो जानते हैं कि आला दर्जे का अदब किस तरह वजूद में आता है। उनका मुताला बहुत वसी है, क्योंकि बहुत सारी ज़बान पर भी उनकी कमांड थी और बहुत सारी ज़बानें भी वो जानते थे। अंग्रेज़ी अदब के तंज़िया और मज़ाहिया अदब से उन्हें शनासाई हासिल है, इसलिए वो उन तमाम तदाबीर से बखूबी वाकिफ़ हैं जिनसे तंज़ व ज़राफ़त में हुस्न व असर पैदा होता है। उनका दायरा कार भी बहुत वसी है। फ़ितरत इंसानी से भी वो बखूबी वाकिफ़ हैं, क्योंकि उन्होंने बहुत सारी किताबें भी पढ़ी थीं और बहुत सारी लैंग्वेज के अंदर उन्होंने किताबें पढ़ी थीं, इसलिए और ख़ास तौर से क्योंकि वो एक टीचर भी रहे हैं, लेक्चरर भी रहे हैं, प्रिंसिपल भी रहे हैं, तो बहुत से लोगों से उनका मिलना जुलना और हर तरह के दिमाग से उनकी वाक़फ़ियत थी। इसलिए इंसान की आलमगीर कमज़ोरियों की बड़ी कामयाबी के साथ गिरफ़्त रखते हैं। उनकी तख्लीक़ात ज़बान व मकान यानी वक्त और मकाम से ऊपर उठ जाती हैं। ऐसा नहीं है कि जिस दौर में उन्होंने लिखी वो उसी दौर के ही लिए काबिल गौर हो या उसी वक्त ही पढ़ी जा सकती हो, बाद वालों के लिए वो पढ़ना बोरियत हो, ऐसा नहीं है, बल्कि वो उससे ऊपर उठ जाती है। हर ज़माने और हर मकाम के लोग उनकी तसानीफ़ से लुत्फ़ अंदोज़ हो सकते हैं और आइंदा भी होते रहेंगे। फ़लसफ़े क़नात, कॉमरेड, शेख चिल्ली और इनकम टैक्स वाले इसी तरह के मज़ामीन हैं। ये इनकी 2 तसानीफ़ हैं, कॉमरेड, शेख चिल्ली और इनकम टैक्स। वो आप पढ़ेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि वो हर ज़माने के लिहाज से हमेशा लुत्फ़ अंदोज़ आप उससे हो सकते हैं। उनके तंज़ में तेज़ी भी है और नफासत भी है। उनका तंज़ तेज़ धार वाले नश्तर की तरह बड़ी सफाई से अमल जर्राही करता है। उनका मौजू अदब है, इसलिए उमूमन अदबी मौज़ूआत का तंज़ व ज़राफ़त का निशाना बनाते हैं। मसलन चीनी शायरी, गालिब जदीद शोरा की मजलिस में मायारी मज़ामीन हैं। उनके मज़ामीन में अदबियत नज़र आती है। ज़बान पर उन्हें कुदरत हासिल है, इसलिए साफ़ सुथरी ज़बान लिखते हैं। तसनीफ़ की इब्तिदाई दौर में उनकी ज़बान ज़्यादा निखरी हुई नहीं थी, जैसा कि तमाम तसनीफ़ लिखने वालों के लिए ऐसा होता है। शुरुआती दौर में उनकी ज़बान इतनी ज़्यादा निखरी हुई नहीं होती है, धीरे धीरे वो चीज़ में महारत हासिल करते हैं, मगर रफ्ता रफ्ता ज़बान पर गिरफ्त मजबूत होती गई। आखिरी दौर के मज़ामीन में सादगी और रवानी ज़्यादा है। उनका ज़ौक़ मज़ा बहुत शिस्ता है। वो महज लफ्ज़ी उलट फेर या नाहमवार ज़बान व बयान से ज़राफ़त पैदा नहीं करते, बल्कि ख़याल व किरदार के वसीले से उसे उभारते हैं। कन्हैया लाल कपूर
کے جو مضامین ہیں وہ ہنسنے ہنسانے کے ساتھ ساتھ کچھ سوچنے پر بھی مجبور کرتے ہیں۔ اس طرح وہ ذہنوں کو ایک نئے راستے کی طرف موڑ دینے کا کام انجام دیتے ہیں۔ طنز و مزاح کا مطلب صرف ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے صرف کسی چیز پر طنز کرا، اس کے مزے اڑائے اور اس کے بعد میں اپنے دوسری تصنیف کے لیے چل پڑے، ایسا نہیں ہوتا ہے۔ جس چیز کے اوپر بھی وہ طنز کرتے ہیں، جس چیز پر بھی وہ وار کرتے ہیں، اس کے پیچھے کوئی مقصد بھی ہوتا ہے، اور قاری جو ہیں، پڑھنے والے جو ہیں، ان کے ذہن پر ایک اثر بھی چھوڑتی ہے وہ، اور وہ کچھ سوچنے پر بھی مجبور کر دیتے ہیں۔ ایک نیا راستہ ہوتا ہے سوچنے کا، ڈائیورژن تھنکنگ جس کو کہتے ہیں ہم۔ یہ طنز نگاری کی ایک بڑی کامیابی ہے۔ ان کے چھوٹے چھوٹے جملوں میں سادگی اور شگفتگی کے ساتھ ادبی حسن بھی ہوتا ہے۔ ان کی جو زبان تھی وہ بہت شائستہ تھی، بہت سادہ زبان استعمال کرا کرتے تھے۔ وہ استعارات اور کنایات سے زیادہ کام نہیں لیتے، بلکہ اپنی بات براہ راست کہہ گزرتے ہیں۔ ان کا وار بہت کم خالی جاتا ہے، وہ جیسا تاثر چاہتے ہیں ویسا ہی قاری کے ذہن پر پیدا کر دیتے ہیں۔ موجودہ دور کے طنز نگاروں میں کنہیا لال کپور ایک اہم حیثیت کے مالک ہیں۔ ان کی ادبی خدمات کو اردو دنیا کبھی فراموش نہیں کر سکتی۔ ان کی تحریر میں بڑی دلکشی اور شگفتگی پائی جاتی ہے۔ وہ اردو زبان کے مزاج سے بخوبی واقف معلوم ہوتے ہیں۔ تو آئیے اب بات کرتے ہیں کنہیا لال کپور کی ابتدائی زندگی کے بارے میں۔ جیسا کہ ہم پہلے دیکھ چکے ہیں کہ کنہیا لال کپور انڈیوائیڈڈ ہندوستان میں پیدا ہوئے تھے، یعنی کہ جب ہندوستان کی تقسیم نہیں ہوئی تھی اس وقت ان کی پیدائش ہوئی تھی، اور لائل پور میں ان کی پیدائش ہوئی تھی، جو کہ اب فیصل آباد کے نام سے جانا جاتا ہے، اور یہ پاکستان میں اب موجودہ دور میں ہے۔ انہوں نے اپنی ابتدائی تعلیم جو حاصل کری تھی وہ اپنے وہاں پر لوکل اسکول میں، یعنی کہ اپنے وہیں پر ہی حاصل کری تھی، اور فارسی میں بھی انہوں نے تعلیم حاصل کری، فارسی زبان بھی انہوں نے سیکھی تھی۔ اس کے بعد میں انہوں نے اپنا میٹرک پاس کرا، سن 1928 میں کمالیہ گورنمنٹ اسکول سے پاس کری تھی۔ اس کے بعد میں بیچلر آف آرٹس یعنی کہ بی اے انہوں نے ڈی اے وی کالج لاہور سے کرا، اور انہوں نے دیکھا کہ وہاں پر وہ انگلش اور سنسکرت دونوں میں ہی اچھا پرفارم کر رہے تھے، لیکن انہوں نے انگلش کو اس میں ایم اے کرا انہوں نے انگلش میں 1934 میں۔ جب وہ ایم اے کر رہے تھے اسی دوران ان کی ملاقات شریمتی پشپاوتی سے ہوئی، اور سن 1931 میں انہوں نے ان سے شادی کر لی۔ کنہیا لال کپور جب ایڈمیشن کے لیے گئے تھے، ایم اے کے ایڈمیشن کے لیے، اسی دوران ان کی پطرس بخاری سے ملاقات ہوئی۔ پطرس بخاری ایک جانا مانا نام ہے طنز و مزاح کی دنیا میں، اردو ادب کی دنیا میں۔ ان سے جب ان کی ملاقات ہوئی تو وہ اس وقت ان کا انٹرویو لے رہے تھے، اور کیونکہ کنہیا لال کپور کی جو ہائٹ تھی وہ کافی زیادہ تھی، 6.5 فٹ، 6.5 فٹ کی ان کی لمبائی تھی۔ ان کو دیکھ کر انہوں نے ان سے کہا کہ آپ کی نارمل ہائٹ اتنی ہے، یا انٹرویو دینے کے لیے آپ نے کوئی خاص ارینجمنٹ کرا ہے؟ اور پھر اس کے بعد میں وہ ہنسنے لگے۔ پطرس بخاری جو ہے وہ ان سے کنہیا لال کپور سے بہت انکریج ہوئے، بہت زیادہ ان سے متاثر ہوئے، کیونکہ کنہیا لال کپور بہت ذہین بھی تھے، زبان پر ان کی بہت پکڑ بھی تھی، اور انہوں نے ان کو انکریج کرا کہ آپ جو ہے اردو میں لکھیے۔ اس چیز کے لیے انہوں نے ان کو بڑھاوا دینے کی کوشش کری۔ اسی دوران جو ہے کرشن چندر تھے، وہاں پر وہ اسی ہاسٹل میں تھے جہاں پر یہ ایڈمیشن لینے کے لیے گئے ہوئے تھے، اور کنہیا لال کپور کرشن چند سے بہت زیادہ متاثر تھے۔ جب ان کو پتہ چلا کہ وہ وہیں پر ہی ہیں اور وہی ہاسٹل ان کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں جہاں پر وہ رہ رہے ہیں، تو وہ اس چیز سے بہت خوش ہوئے، اور یہ ساری وجوہات اس طرح کی بنی جس کے بعد انہوں نے اردو کی طرف لکھنا شروع کرا، اور اردو میں سٹائرز یعنی کہ طنز و مزاح لکھنا شروع کر دیا انہوں نے۔ ویسے تو کنہیا لال کپور کے ذریعے لکھی گئی کتابیں اور ان کے لکھے گئے مضامین کی ایک لمبی فہرست بنائی جا سکتی ہے جو ان کے مجموعے ہیں، لیکن یہاں پر ہم آپ کو ان کے کچھ گنے چنے اور کچھ مشہور تصانیف اور ان کی کتابوں کے بارے میں بتا رہے ہیں۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پر، سب سے پہلی کتاب یہ بال و پر ہے، اس کے بعد برج بانو، یہ کنہیا لال کپور نے لکھی ہے، چنگ و رباب،
گرد کارواں، دلیل سحر، نئے شگوفے، نرم گرم، نازک خیالیاں، سنگ و خشت، شیشہ و تیشہ، اور اس کے علاوہ بھی بہت ساری اس طرح کی کتابیں ان کی موجود ہیں۔ آپ ان کو پڑھیں گے تو آپ کو بہت مزہ آئے گا۔ یہ بہت اچھا لکھتے ہیں اور بہت عمدہ لکھتے ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو کنہیا لال کپور کے بارے میں، ان کے حالات زندگی کے بارے میں اور ان کی زبان کے بارے میں آپ کو کافی کچھ معلوم چل گیا ہوگا۔ تو آج کا لیسن ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔